बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुक़द्दमाना सलाम पहुंचे। आपकी सेहत सलामती और तस्कीन कल्ब नजर की अनगिनत दुआएं। आज मंगल का रोज है, 23 जून है, सपहर है। मंगल का जब जिक्र आता है तो फौरी तौर पे ध्यान जाता है आज मुलाकात का दिन है जो मुतय्यन कर रखा है 3 रुकनी बेंच ने, यानी हाई कोर्ट के सो कॉल्ड बेंच। मुलाकात नहीं हो रही, मुलाकात आज भी नहीं होगी, तो फिर इस मौजू पे एक और पहलू है, जरा आए उस पर मिलकर गौर करें। वो पहलू क्या है? नाज़रीन इकराम, इतनी बड़ी पार्टी, इतना मकबूल लीडर, और आज मैंने जब देखा इमरान खान की बहन नूरीन खान, वो ऐसे लगता था कि पार्टी की आदत से कुछ मुल्तजी है, समाजत कर रही है। समाजत क्या थी कि हम तो कह रहे हैं कि यहाँ आए, आप लोगों ने वोट लिए हैं इमरान खान के नाम पे, और अब आप इमरान खान को भूल गए हैं। आपसे हम बार बार कहते हैं लेकिन आप उस पर अमल नहीं करते। आपको यहाँ आना चाहिए ताकि कुछ तो प्रेशर पड़े। सादगी है ये उनकी बहनों की, चूंकि सादा खवातीन है कि प्रेशर ऐसे तो नहीं होता, प्रेशर तो कोई और है, तो किसी और बला का नाम है। लेकिन चलिए, अलामती सही गला रुंध गया नूरीन खान का और कैमरों से आंख चुरा ली, और मेरा कलेजा महसूस कर रहा है कि ये वो लोग हैं जो वाकईतन अपने यूनियन काउंसिल का एक मेंबर जो होता है, जिस पर मुश्तमिल होती है यूनियन काउंसिल, ये कभी ख्वाब भी नहीं देख सकते थे कि ये अपनी यूनियन काउंसिल का एक मेंबर भी हो सकते हैं। वो लोग कौमी असेंबली में पहुंच गए, वो लोग सूबाई असेंबलियों में पहुंच गए, वो लोग सेनेट के अंदर पहुंच गए, और इमरान खान पर जो गुजर रही वो तो वो जानता है या उसका खुदा जानता है, या मुझ जैसा कोई फकीर आदमी जो इन राहों से गुजर कर आया है वो महसूस कर सकता है, और लरस के रह जाता है जो उस पर गुजर है। अलविया देखिए जरा कि कोई मुकदमा नहीं इमरान खान पे, बार बार कह चुका हूँ, ये इस पे वक्त जाहिर नहीं करूंगा, कोई मुकदमा नहीं, बस धौम से, धांधली से, जबरदस्ती से उसे जर्गमाल बनाकर रखा। तो इमरान खान के बारे में इनका जाती हाल तक बस जेल में डालेंगे, 2-4-10 दिन के अंदर ये से माफी मंगवाएंगे, सियासत से फारग करके चल निकल जा। और वो ऐसा डटा, वो डट जाने का वस्फ उसकी रगों के अंदर दौड़ने वाले खून के हर सेल में मौजूद था, वो डट गया। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद उन्होंने गेम खेलनी शुरू की। उन्हें पता था यार 95% अवाम इनके साथ है, चले मेरे नजदीक 95%, उनके नजदीक 60% से 70% से मान लिया वक्ती तौर पर इस गलत अंदाजे को भी। अब वो इस मकबूलियत से भी उसे महरूम करना चाहते थे। उनका जाती ख्याल था कि लोगों को थका दिया जाए। ये उन्हें इल्म था कि ये लोग सियासी नहीं, जिन्हें क़यादत थमा दी है इमरान खान, इन्हें हम टिप्स में नचा लेंगे। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ नाज़रीन इकराम। और वो नाचना शुरू हो सकता है इनमें से कुछ लोग दयानतदारी से भी नाच रहे हैं, लेकिन उस दयानत में खाक कि अगर आपके पास हिकमत नहीं, इतने बड़े मनसब और मर्तबे पर आप मौजूद हैं, उसे मैं सादगी तो नहीं कहूंगा, उसे तो मैं आसमानी फिर लानत कहूंगा कि मुसलसल इनके हाथों में खेलते चले आ रहे हैं। जब भी कोई तहरीक बनने का कोई पैदा होता है माहौल, तो फौरी तौर पे वो बुला लेते, आइए जी कोई ऐसी बात नहीं, तहरीकों को छोड़े, पहले आपको क्या दिया है तहरीकों ने जो अब आप निकाल लेंगे इसमें से, आइए हमारे साथ बात करें। चीफ साहब भी बात करने को तैयार हैं, आपके वो हालात गलत कहते हैं, झूठ बोलते हैं, बकवास करते। ये तो आपके इमरान खान साहब है जो बस अड़के हुए हैं एक जगह। ऐसे तो चीजें नहीं चलती, बिल्कुल मुज़ाकरात होंगे, ये वो कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। मैं तो इन मुज़ाकरात के बिल्कुल हक में नहीं। मैं भी अगर इमरान खान की जगह होता तो मैं एक नहीं 101 जिंदगी कुर्बान कर देता। जितनी मुसीबतें गुजर रही है, इससे 40 गुना मुसीबतें भी मैं बर्दाश्त करता, खड़ा रहता। लेकिन वो खड़ा है, मेरे तसव्वुर से भी बड़ा और बुलंद और बाला होकर खड़ा है। वो सवाल ये है कि वो तो खड़ा है, और ये क्या कर रहे हैं? देखिए, बहने सादा है, यानी इतना बड़ा इशू है कि भाई किस कदमे में आपने बंद कर रखा है उसे। अदालत सो कॉल्ड जो कुछ अदालतें कर रही है, वो भाई एक दफा लानत भेजो, खड़े होकर कह दो जी आप बिल्कुल इस काबिल नहीं हो कि हम आपके सामने आकर पेश हो, ये तौहीन है हमारी। अब गुमाश्ते हो ISI के, फौज के, जो करना है कर ले, हम अल्लाह की तरफ रजू करते हैं और अवाम की तरफ रजू करते हैं। अवाम को भी पता चलता है यार कोई मर्द है जिनके पीछे हमने चलना है, उठना है, निकलना है, तहरीक का हिस्सा बनना है। लेकिन इन्होंने क्या कर दिया? बहनों को मैं नहीं कहता हूँ, बहनें जो भी कह रही हैं सादा है, बहनें हैं। बजाय इसके कि ये कहा जाता कि इमरान खान को रिहा फौरी तौर पे कर दो, नहीं तो पब्लिक को लेकर हम आने लगे मैदान के अंदर, डूब दो हो जाएगी पब्लिक आपके साथ। इनके मुतालबत क्या है? कहाँ आकर पहुंच गए कि इमरान खान के साथ मुलाकात करवाई जाए। वो लेकर आए हैं यहाँ आहिस्ता आहिस्ता, किस मुकाम से, किस मुतालबे से, किस सतह पर लेकर आ गए हैं वो कि मुलाकात करो, इलाज करवा दो उसका खुदा के लिए। अच्छा, बहनें जो कहती हैं बहनें ठीक है, वो तो बहनें हैं, मुझे कहने दीजिए। तो एक तो यहाँ तक मामला पहुंचा है इस नालायक और नाअहल
قیادت کی وجہ سے. اب نااہلی اور نالائکی وہ تو خیر ہے چلو ہوگی، لیکن یہ کیا ہے کہ عمران خان کی بہنیں وہاں پہنچی ہوئی ہے اس وقت بھی، اور لوگوں کو تو چاہیے کہ وہاں پہنچے. ایم این ایز، ایم پی ایز، عہدیداران کوئی بھی نہیں. اور اس کا نتیجہ کیا مرتب ہو رہا ہے؟ نتیجہ وہی نکل رہا ہے جو فوج چاہتی ہے، جو فوج کے یہ گماش تھے 47 نمبر حکومت والے جو یہ چاہتے ہیں. اس وقت یہ کامیاب جا رہے ہیں. مجھے کہنے دیجئے کہ میں پردیس میں بیٹھا، میں ایک ایک شخص کو جانتا ہوں. ان کے دماغ کے اندر جو سازشیں چلتی ہیں میں ان سے بھی آگاہ ہوں. بہت یہ خوفناک بات میں کر رہا ہوں. میں یہاں بیٹھے بھی آگاہ ہوتا ہوں کس طرح یہ ٹریپ ہوتے ہیں. ان کے ٹریپ ہونے کی طے میں جو محرکات ہوتے ہیں میں ان سے بھی واقف ہوتا ہوں، اور پھر اس واقفیت کی بنا پر میں اپنی رائے پیش کر دیتا ہوں لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے، عمران خان کو محبت کرنے والوں کے سامنے. ایک بات میں آپ کو بتا چکا ہوں ناظرین کرام کہ یہ آصف منیر اور اس کے ساتھی جنرلز، اور ان کے بارے میں یہ آپ سمجھ لیں کہ ان کے اندر نہ کوئی غیرت ہے، نہ درد ہے، نہ کوئی دل ہے، نہ کوئی دماغ ہے. پتھر ہیں دل و دماغ کی جگہ ان کے وجود کے اندر. اور کھرپتی ہو گئے ہیں یہ جنرلز، کھرپتی. وابڈا کے چیئرمین مزمل حسین لیفٹیننٹ جنرل، وہ کوئی 2, 2.5, 3 کھرب روپیہ لے کر جا کے امریکہ میں بیٹھے موجے کر رہا ہے. بتاتے ہیں لوگ ہمیں کہ کس طرح کی زندگی گزار رہا ہے وہ اور اس کا خاندان، اور کسی کی ضرورت نہیں. اس کی وجہ کہ وہ انہی کا استاد ہے نا. استاد جو مرضی کر کے چلا جائے. کس کی ضرورت ہے کسی نیب کی، کسی قانون کی، کسی عدالت کی کہ اسے بلوائے؟ پھر ایک دوسرے کی طرف بیٹیاں دی ہوئی ہیں. کسی نے پوتا بیاہا ہوا ہے، کسی نے پوتی بیاہی ہوئی ہے، کسی نے بہن بیاہی ہوئی ہے، کسی نے سالی بیاہی ہوئی ہے. یہ اس طرح ہے ایک جال ساہ بنا ہوا جسے توڑنا چاہتا ہے عمران خان عوام کے ساتھ مل کر. غیر مؤثر کرنا چاہتا ہے ان عوام دشمن اور ملک دشمن قوتوں کو. اسی لیے تو خوفزدہ ہیں، اسے مارنے پر تلے ہوئے ہیں. میں ذاتی طور پہ سمجھتا تھا ناظرین کرام کہ جو دور جنرل ضیاء الحق کا تھا وہ لاقانونیت، ظلم، بربریت، وحشت، دہشت، بد اخلاقی، منافقت، چھوٹا پن، اس سے آگے تو ہو ہی نہیں سکتا کوئی منظر. نہیں وہ منظر تو ایسے کرتا کہ اتنا سدا اس ملک میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا ایسے ہو. اور یہ لگے ہوئے ہیں جا کے صلح کروانے پہ. کیا پندی اور کیا پندی کا شوربہ. بھائی اپنا ملک ٹوٹ رہا ہے، بلوچستان بالکل مشرقی پاکستان بنا ہوا ہے ناظرین کرام. بجائے اس کے کہ وہاں صورتحال کو بہتر بنانے کی کوشش کرے، مارن بلوچ کو عمر قید سزا دی جسے صرف پکڑا تھا تحفظ امن عامہ میں، مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت پکڑا تھا. اور کہا ہے کہ وہاں جو وہ لوگ مر گئے تھے احتجاج کے اندر، ان میں ایک سنتری مر گیا تھا، وہ تیرے اوپر ہے تو مارے، ابھی چل آ جا، عمر قید دے دی ہے. اب بلوچ کیا سوچ رہے ہیں؟ بلوچ تو جو سوچے سو سوچے. میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پنجاب کو کھڑے ہو جانا چاہیے بلوچستان کے ساتھ. یہاں بھی وہی کچھ ہو رہا ہے. کیا ہوا آزاد کشمیر میں؟ کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ لوگ ان سے آزادی مانگ رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں ہماری جان چھوڑو بھائی. جس طرح سری نگر کے اندر خواتین اور بچیاں باہر نکل کے آ جاتی، اسی طرح اس پاکستانی فوج کے مقبوضہ علاقے جسے یہ آزاد کشمیر کہتے ہیں غلط طور پہ، کوئی آزاد کشمیر نہیں، یہ بھی مقبوضہ کشمیر ہے. بچیاں باہر نکل رہی ہیں، خواتین باہر نکل رہی ہیں، اور یہ لگے ہوئے ہیں لوگوں کو توڑنے کے لیے، لوگوں کو لالچ دینے کے لیے. جوائنٹ ایکشن کمیٹی، اندازہ کیجیے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے، نہ کوئی مذہبی گروہ ہے، نہ کوئی فرقہ ہے، لوگ ہیں اکٹھے ہوئے. اسے دہشت گرد قرار دے دیا، اس میں بیل لگا دیا. احمد فراد وہ بیچارہ اسے لے گئے ہیں، اس کا پتہ ہی نہیں چل رہا. یہ ریاست جنگل سے بھی بدتر ہے، اس کا پتہ ہی نہیں وہ کہاں. اس کے دوست، اس کے رشتہ دار ڈھونڈ کر تھک گئے ہیں، جیل پھر رہے ہیں، کہیں اس کا وجود نہیں. کوئی تھانہ یہ اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں کہ ہمیں علم ہے کہ وہ کہاں ہے، کس کے حوالے کیا ہے. نہیں، بس جب معاملہ یہاں تک پہنچ چکا ہے تو میں جو بات کہتا ہوں ناظرین کرام، کوئی غلط تو نہیں کہتا ہوں. میں باخوش و خواص ہمسا یہ کہہ رہا ہوں کہ اس فوجی قیادت کے خلاف اٹھنا ہوگا. جب تک یہ موجود ہیں اپنی اس طاقت کے ساتھ، یہ پاکستان کبھی پھل پھول نہیں سکتا، یہ سنور نہیں سکتا. یہ ناظرین کرام میں لکھ کر دے دیتا ہوں. انہیں ان کی حدود کے اندر مقید کرنا پڑے گا. سب سے پہلے تو یہ سارے کاروبار ان سے چھڑوانے پڑیں گے. اور جب تک کوئی فوجی جو ریٹائر ہو جائے وہ گھر بیٹھ کے پینشن لے، کسی فوجی کو کسی ادارے کے اندر کسی بیس پر ملازمت نہیں دی جائے گی. یہ نظر نہیں آنے چاہیے. پھر جا کر صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ شاید یہ پاکستان، یہ ملک کچھ سروائیو کرنے کے قابل ہو سکے. یہی سارے کا سارا پروگرام ہے عمران خان کا. عمران خان کے خلاف یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ ایویں نہیں ہو رہا.
میں نے موازنہ پیش کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو اور عمران خان کے بارے میں. وہ ٹھیک ہے, وہ تو جنرل ضیاء الحق کو پتا تھا, چشتی کو پتا تھا, اور 4 5 6 7 جرنیل تھے جنہوں نے پتا تھا کہ یار اگر اقتدار میں جا گیا تو ہمیں قبر میں جانا پڑے گا, اس اکیلے کو کیوں نہ بھیج دیں. وہ ذاتی زندگی کا معاملہ تھا. یہ تو پورے نظام کو ڈھا دینا چاہتا ہے, جس نظام کے ہوتے ہوئے نہ پاکستان پھل پھول سکتا ہے اور نہ عوام پر اچھے دن آ سکتے, آنے والی نسلوں کے اچھے دن نہیں آ سکتے. کیا ظلم کا بازار گرم ہے. اعجاز چودھری میرا بھائی, میرا دوست, مرد قلندر, مرد دبنگ, انتہائی تجربہ کار, انتہائی ذکی, انتہائی فہیم, لیکن صحت کے مسائل. جب وہ جیل میں نہیں گیا تھا, ہم روزانہ نہیں تو ہفتے میں 1 2 دفعہ ملتے تھے, گپے وپے لگا. کمال آدمی ہے, اتنا کمال جس کا شمار کوئی نہیں ہے ناظرین کرام. اور اس کی بیماری لازم بڑھنی تھی. اب وہ اس حد تک پہنچ چکی ہے, میں نے رابطہ کر کے پتہ کیا ہے, دوستوں کی ذمہ داری لگائی ہے. انہوں نے کہا کہ صورتحال بہت خراب ہے, آپ دعا کریں اعجاز چودھری صاحب کے لیے. محمود رشید, ڈاکٹر یاسمین راشد, باقی خواتین سے جیلیں بھری ہوئی ہیں. انہوں نے کارکنان ہیں جن کا پتہ ہی نہیں, نہ کوئی سمن ہے, نہ کوئی پیشی ہے, نہ کوئی عدالت ہے, نہ کوئی اپیل ہے, بس پڑے ہوئے ہیں. یہ ہے آپ کے ملک کی حالت. گلگت بلتستان وہ بھی کہتا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے آپ لوگوں کے ساتھ. آزاد کشمیر بلوچستان وہی, کے پی کے بھی وہی. اس کے متحد رہنے کی کوئی معروضی وجہ نظر نہیں آئی. ایک ہی سر وجہ ہے جو قائم ہے ابھی تک, بندوق کے زور پہ. فوج چڑھ دوڑے گی, ٹینک لے آئے گی, توپے لے گی. توپے ٹینک کام آ رہے ہیں وہاں. میں ناظرین کرام آپ کو بتا رہا ہوں, صرف 10% حصے پہ ان کی عملداری ہے ادھر بلوچستان کے اندر, باقی سارے کا سارا 90% جو ہے ان کے قابو میں ہے بلوچوں کے. یہ کہتے رہے فطر ہندوستان, یہ کہتے رہے فطر خوارج, نہیں, وہ حق پرست ہے اور اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں. اس مقام پر پہنچ گئے ہیں کہ اب بندوق اٹھا رہے ہیں. کس کے خلاف؟ اس فوج کے خلاف. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں ناظرین کرام, میں نے اٹھائی ہے جنرل ضیاء الحق کے وقت میں. مجھ جیسا محب وطن میں نہیں ماننے کے لیے تیار کہ مجھ سے زیادہ حب الوطن کوئی اور ہو سکتا ہے. ہوگا, اپنے گھر ہوگا, اپنی جگہ پہ ہوگا. میں ہوں. وہ حب الوطنی تھی, وہ حب عوام تھی, حب نظام تھی, حب آئین تھی, کہ ٹکرا گیا تھا فوج کے ساتھ. اور بابا ایک سیل کے اندر 21 مہینے, ایک سیل کے اندر اتنی موٹی بیڑی, اور یہاں ناف سے اوپر تک گردالود زمین پر, تپتی ہوئی زمین پر, 1 منٹ کے لیے کھول کر باہر نہیں نکالا. 21 مہینے وہاں. اور اگلی بات سن لیجیے, تو 2.25 سال سزائے موت کے سیل کے اندر 1 سیکنڈ کے لیے میرا تالا نہیں کھولا انہوں نے. 8x10 کے سیل کے اندر ایک کمبل, صرف ایک کمبل, کچھ بھی نہیں, وہ کھٹملوں سے بھرا ہوا ایک, اس بھی سو کر وقت گزارا ہے. یہ بازو ہی تکیہ رہا ہے, یہ ہڈیاں تھی. کسی لیبارٹری میں آپ چلے جائیں, جس طرح اسکیلٹن لٹک رہا ہوتا وہی ہو گیا ہوا تھا. میں اپنی آنکھ میں انگلی دیتا تھا تو اتنی انگلی اندر جاتی تھی, گالوں میں دیتا تھا تو گال نظر ہی نہیں آتے تھے. یہاں صرف ایک چپٹی تھی, کوئی گوشت نہیں تھا, کوئی جلد پتر. گزر جاتا ہے وقت ناظرین کرام. پریشان نہیں ہونا آپ نے عمران خان کو وہ دیکھ کر کہ اس پر ظلم ہو رہا ہے. ہاں, یہ کٹھالی ہے جس کے نیچے دوزخ تہائی گئی ہوئی, اس میں عمران خان کو پھینکا گیا ہے. اس کا میل کچیل دور ہو رہا ہے, 24 کیرٹ کا سونا بن کے وہ بن چکا ہے. اس لیے پریشان نہیں ہونا, دعا کرنی ہے, اور دعا نہیں کرنی, کوشش بھی کرنی ہے. ناظرین کرام, آپ کو اپنے تجربے اور مشاہدے سے میں ذرا آگاہ کروں. 1971 میں جب پاکستان ٹوٹنے کے قریب تھا اور 93,000 فوجی اور سیولین بیوروکریسی, جب فوجیوں نے ہتھیار ڈالے, اس وقت پتہ ہے پاکستان کے اندر عالم کیا تھا؟ یہ میں دیانتداری سے کہتا ہوں. 1 دن پہلے تک ترانے زور شور سے یہ چلا رہے تھے ریڈیو پاکستان پر, جس میں ایسے تھا کہ جیسے رگڑ کے رکھ دیا ہے انڈین فوج کو, برباد کر کے رکھ دیا ہے, اور ہم فاتح ہیں. اور سب سے اہم پہلو کہ 1 دن پہلے تک اسی طرح بے ضمیر اور لفافہ صحافی, اب وہ قبروں میں سو چکے ہیں, لیکن قبروں میں بھی وہ اگر تو کسی کے کیے کہ اسے سزا اور عذاب قبر ہے, تو قومی جرائم کی پاداش میں انہیں بدترین عذاب ملنا چاہیے. پھر تو آج ان کی بدروحیں یہاں موجود ہیں. سہیل وڑیچ کی شکل میں موجود ہے, یہ انصار عباسی کی شکل میں موجود ہے, مجیب الرحمان شامی کی, سلیم صافی, منا منیب, یہ جیدہ چنگڑ. جس طرح یہ نثری قصیدے کہہ رہے ہیں آج اس فوجی جرنیل کے حق میں, جو اس ملک کو بالکل ڈوبنے کے قریب لا چکا ہے, بربادی کے قریب لا چکا ہے, برباد کر کے چھوڑے گا. ناظرین کرام, یہ میں آپ کو بتا دوں دیانتداری سے. یہ ابھی میرے سامنے کیا کہا انصار عباسی نے آج, وہ ذرا سن لیجئے. پی ٹی آئی کی منفی مہمات, فیلڈ مارشل کی بڑھتی بین الاقوامی پذیرائی کے آگے ناکام, امریکی صدر اور نائب صدر عاصم منیر کو عظیم جرنیل, غیر معمولی انسان اور زبردست فائٹر جرنیل قرار دے رہے ہیں. اسی طرح کے بڑوے اس وقت بھی موجود تھے, جن کے بارے میں کہا تھا کہ دہائیاں ہوئی زیر زمین جا چکے ہیں. وہ
इसी तरह वो जनरल यहिया खान की तारीफें किया करते थे। उधर जंग जारी थी, उधर अपने ही बंगाली भाइयों पे जुल्म सितम के दोजख खोले हुए थे इस फौज ने। हमीदुर-रहमान कमीशन रिपोर्ट में बार बार कहता हूं, आप पढ़ के देखें। ये जिन जर्नैलों की औलादें आपको आज सियासत में भी दिखाई दे रही है, ये भेज के बच्चियां उठवा लेते थे यूनिवर्सिटियों से, कॉलेज से, हॉस्टल से, और आबरू रेजी करते थे उनकी। और यहां सहाफी बैठ के, सहाफी कहना भी उन्हें गुनाह है, वो यहिया खान की तारीफों में पुल बांध रहे थे। क्या बात है जी, ऐसा जर्नैल, फौज को ऐसा जर्नैल ही नसीब नहीं हुआ जी। और वो भी आसमानी लहजे में बातें करता था जब प्रेस के सामने आता था। और फिर क्या हुआ, फिर हथियार फेंके। जाइए जाके वो वीडियो देखिए, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, आप गूगल करके देख लीजिए। एग्जैक्टली यही माहौल था, एग्जैक्टली जो आज बलूचिस्तान की हालत है, यही हालत थी मशरकी पाकिस्तान। जो आज केपीके सोच रहा है, ये वही सोच है जो उस वक्त बंगालियों को सोचने पे मजबूर कर दिया गया था। वही सूरत हाल अब आजाद कश्मीर में भी इस्तेमाल किया इन्होंने। 78 वर्ष कश्मीरियों को सिर्फ हिंदुस्तान के खिलाफ एक मसला खड़ा करने के लिए और अपनी अयाशियों और लूट मार पे पर्दा डालने के लिए, अपनी जरूरत महसूस करवाने के लिए कि हम हैं तो आप आराम से रातों को सोते हैं। ऐसी बात नहीं है नाज़रीन इकराम, नींदें हराम करके रख दी है इस फौज ने। अब आजाद कश्मीर इनसे आजादी मांग रहा है। ये सिर्फ एक्सप्लॉइट करने के लिए यौम कश्मीर मनाते हैं। फिर एयरपोर्टों में देखें, कश्मीरी माँ ने बच्चा पकड़ा हुआ है, उसका खून बह रहा है। अब किस मुंह से ये तस्वीरें लगाओगे? अब तो तुम्हारी तस्वीरें, पोस्टर्स लगने चाहिए कि तुमने कश्मीरियों के साथ क्या किया। तुम लोग उससे भी आगे बढ़ गए हो। जो कुछ श्रीनगर में कश्मीरियों के साथ हो रहा है, इस सो कॉल्ड आजाद कश्मीर जो मकबूजा है आपका, उसके अंदर जो आपने माहौल बना रखा है, राशन वहां नहीं, पानी की वहां किल्लत है, हर घर के दरवाजे तोड़ के आप अंदर घुस रहे हो। शिकस्त से पहले जो गस्टापोज किया करते थे, खौफ था उनका, वहशत थी, दहशत थी, ये गस्टापोज बन चुके हैं। तो ये है वो मुकाम जिस मुकाम पर ये इस मुल्क को ले आए हैं। याद रखिए और निशानी लगा के रखिए नाज़रीन इकराम, जब तक भल सफाई नहीं होगी इस मुआशरे की, ये मुआशरा कभी खुशहाल नहीं हो सकता। इस प्रदेश में भी बैठ के फुशारे खून में गड़बड़ ना हो तो और क्या हो। मैंने कल देखा वो इरशाद भट्टी बैठा हुआ था इस कूड़े के ट्रक के साथ, सुहेल बड़ैच के साथ। ये क्यों बुरा लगता है मुझे? बड़े गहरे ताल्लुकात हैं, रातें इकट्ठे गुजारते हम। लेकिन हाँ, पहले ये सुन लीजिए। इरशाद भट्टी ने पूछा कि जी आप बताएं, ये इंतखाबात जो हुए 2024 के, कितनी सीटों पे धांधली हुई होगी? तो मुंह पर कर लिए। वो मैंने कभी इस पे सोचा नहीं है कभी को। अच्छा, वो भी बेचारा डरियल सा बैठा हुआ था पास, चुप कर रहा। उसने कहा अच्छा ये बताइए, यास्मीन राशिद इलेक्शन जीत नहीं गई थी, नवाज शरीफ हार नहीं गए? नहीं, मैंने इस पे कभी गौर नहीं किया, मुझे इसका कोई पता नहीं। ये इसी तरह है कि जिस तरह किसी बंदे को अपने बाप का पता ना हो, अपनी वल्दियत याद ना हो, कभी भूलती है वो। जितना इससे इल्म है कम लोगों को होगा, लेकिन शिकम परवरी ही मकसद हयात है इस शख्स का। इनकी मिसालें मैं इसलिए देता हूं कि ये है वो सहाफत जो फैली हुई है, वो एक इख्तियार वली है, तौबा इस्तगफार। इन्हें देखकर अल्लाह अल्लाह याद आता है और पता चलता है गिरावट किसे कहते हैं, जवाल किसे कहते हैं, इन्हितात किसे कहते हैं, बेहयाई और बेगैरती किस शय का नाम है। फिर ये मुजस्सम सूरतें सामने फिर जाती है। इन्हें कहते हैं बेहयाई ये होती है, बेशर्मी ये होती है, बेगैरती ये होती है, छोटापन ये होता। देख ले आप, इन्हें शुक्र करना चाहिए नाज़रीन इकराम। अगर कोई कुछ भी नहीं कर सकता तो उसकी सोच अगर तारीख के दुरुस्त दायरे के साथ वाबस्ता है तो वो भी आदा वली अल्लाह है आज के दौर में। और जो तारीख की दुरुस्त समत में खड़े हो जाते हैं वो अपने अल्लाह का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ने उन्हें ऐसी हिकमत और ऐसा ज़मीर अता किया। बड़वा बनने में क्या लगता है? इज्जत, आबरू, शर्मो हया, इससे बंदा आरी हो जाए, परना रख ले मोंडे पे, उन्हीं दलालों जैसे अपने चेहरे पे वो तासुरात ले आए तो वह बन गया वो। तो जिसे कुदरत ये बनने से बचा ले, उसे अल्लाह का इस पर भी शुक्र अदा करना चाहिए। अगर सेहत दी है तो सेहत का शुक्रिया अदा करना चाहिए अल्लाह का कि अल्लाह आपने सेहत दी है। लेकिन उससे भी ज्यादा बेहतर है, उससे भी ज्यादा जरूरी है कि अगर खुदा ने आपको इस दल्लागिरी से बचाया है, इस पे दुगना शुक्र अदा करना चाहिए बंदे को, वरना जिंदगी उनकी भी गुजर जाएगी, जिंदगी बाकी लोगों की भी गुजर जाएगी। अब कोई परेशान होने की जरूरत नहीं, ना कोई इतना लंबा चौड़ा इस पे सोचने की जरूरत है कि काबिल एहतराम ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान यहाँ क्यों आए। कोई ऐसी बात नहीं, ये इस पे मैं कोई बात नहीं करता हूँ। आपको मैं जो बात बता रहा हूँ, अगर वो ना हो तो फिर मैं आपको आकर बताऊंगा जनाब ये हुआ क्यों नहीं। कल उठ के चले गए थे ना, उन्होंने कहा जाओ हम नहीं मुज़ाकरात करते, मिन्नतें कर, पैसे दे, ये भी कर दिया, वो बैठे। बहुत बड़े इश्यूज हैं जो सॉल्व नहीं होंगे नाज़रीन इकराम, ये याद रख लीजिएगा। बिल्लाहर आपके कान सुनेंगे, ले जी आओ गए जी। जंग में कह चुका हूं कि जंग वो नहीं कर सकते, नतीजा मैं आपको बता चुका हूं।
یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ویسے آپ کو لگے گا کہ تیاریاں لڑکی والے بھی پوری کر رہے ہیں، لڑکے والے بھی بڑے دونوں خوشی سے ہیں، لیکن دلہن کی رخصتی نہیں ہوگی، چمچے چلیں گے، کناتے پھٹے گی۔ یہ ہے بالآخر نتیجہ۔ ایک پہلو ہے اس میں کہ انہوں نے امریکہ کے کہنے پہ، امریکہ کے ڈکٹیشن پر، ایران نے تو گیس کے لیے، پیٹرول کے لیے اپنی حصے کی وہ لائن بچھا دی تھی، انہیں حکم ہوا، انہوں نے چھوڑ دیا۔ اب یہ ہوگا کہ چلے کوئی پیٹرول، کوئی گیس، اس طرف سے کوئی عوام کا سکھ کا سانس نکلے گا، اس کے امکانات ہے ناظرین اکرام، لیکن یہ پھر بھی نہیں نکلنے دیں گے۔ اس کی وجہ یہ کہ اس قدر قرضوں کی دلدل میں پھنسا کے رکھ دیا انہوں نے کہ انہیں 10 روپے لیٹر بھی ملے پیٹرول تو بیچیں گے آپ کو یہ 250-300 کی۔ دیکھیے ذرا غور کیجئے، جب میں کہتا ہوں تو ناظرین اکرام غور کیجئے، آج کی قیمت کروڈ آئل کی جو ہے اتنی ہی یا اس سے زیادہ تھی عمران خان کے دور میں، لیکن یہاں پیٹرول 150 روپے 48 روپے لیٹر تھا۔ اب پیٹرول کی قیمتیں پھر نیچے گر گئی ہیں، لیکن یہاں پیٹرول کرو نا 150 روپے کا لیٹر، یہ بڑھا دینا اسے 148 روپے اور کم کر دینا 90 روپے، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ تو ناظرین اکرام، اس وقت آپ کے ملک کے اندر لوٹ مار کا ایک سلسلہ پوری طرح جاری ہے۔ یہ جو آپ سن رہے ہیں فائلیں کھل رہی ہیں، فائلیں کھل رہی ہیں، یہ جو آپ سن رہے ہیں کہ ان سے رخصتی نہیں کی ہونے والی ہے، اصل سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ اس کے بعد صرف ایک ہی راستہ ہے، جو راستہ میں دیانتداری سے سمجھتا ہوں، کہ عمران خان سے جا کر یہ معذرت کریں۔ عمران خان ضرورت ہے، صرف وہی ایک واحد انجذاب کی قوت ہے، باقی سب فرار کی قوتیں غالب آئی ہوئی۔ بلوچستان علیحدہ ہونا چاہتا ہے، کے پی کے علیحدہ ہونا چاہتا ہے، وہ آزادی مانگ رہا ہے، آزاد کشمیر۔ گلگت بلتستان والے کہتے ہیں وہ غلطی کر بیٹھے ہیں، علاقہ تو خود ہم نے لیا تھا، آپ کے ساتھ الحاق کیا تھا، آپ نے ہمارا کیا کر کے رکھ دیا۔ پورے کا پورا پاکستان بکھرنے کو ہے۔ ایک شخص ہے جو اسے متحد رکھ سکتا ہے، وہ ہے عمران خان۔ وہ جو مجھے امید ہے کہ کچھ نہ کچھ ہوگا، کہیں نہ کہیں سے ہوگا، کیونکہ پاکستان کو قائم رہنا ہے، چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عمران خان سے کام لینا ہے، چونکہ اس قوم کا مقدس سنورنا ہے، تو پھر یہ ساری لاجکس مجھے بتا رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہوگا۔ چیزیں بہت سی اکٹھی ہو گئی ہے ناظرین اکرام۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ اپنے کان باریک رکھیں اور باریک بینی سے کام لیں، کیونکہ یہ پاکستان آپ کا ہے، آپ نے یہاں رہنا ہے، آپ کی نسلوں نے یہاں رہنا ہے، ان میں سے کوئی آپ کو یہاں نظر نہیں آئے گا، ان سب نے انتظام کیے ہوئے ہیں۔ جی جناب، اس وقت اتنا ہی کافی۔ دیکھتے ہیں حالات اگلے 2-4-5 گھنٹوں میں کیا بنتے ہیں، اور پھر کوئی 2-4-5 گھنٹوں کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں ناظرین اکرام۔ ناظرین اکرام، میرا چینل جو ہے اسے دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس چینل کو زندہ رکھنے کے لیے آپ جو کچھ بھی کر سکتے ہیں وہ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔